अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल दादी अम्मा की कहानियां में खुशामदीद। हम छोटे हों या बड़े, दादी अम्मा की कहानियां सुनना तो सभी को पसंद है ना। अगर आप भी दादी अम्मा की मीठी मीठी कहानियां सुनना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि आपको मिल सके वीडियो अपडेट्स। तो आज दादी अम्मा की कहानी है। कई साल पहले लाहौर से कुछ फासले पर एक छोटी सी रियासत थी जहां एक राजा राज करता था। उसकी 3 लड़कियां थीं। तीनों खूबसूरती और अक्लमंदी में अपना जवाब आप थीं। मगर एक चीज जो छोटी राजकुमारी इंदिरा को अपनी बड़ी बहनों से अलग करती थी वो नेकी, पारसाई और खुदा तरसी थी। जहां दोनों बड़ी बहनें गुरूर और तकब्बुर की जीती जागती तस्वीरें थीं, वहां खुदा ने राजकुमारी इंदिरा को नेकी और रहमदिली जैसी अच्छी सिफतें अता की थीं। उसके चेहरे पर फरिश्तों जैसा नूर बरसता था जिससे उसकी खूबसूरती में 4 चांद लग गए थे। तीनों राजकुमारियां जवान हुईं तो इर्द गिर्द की रियासतों के राजकुमारों के पैगाम आने लगे। राजा ने बड़ी छानबीन के बाद 3 राजकुमारों को पसंद किया और उन्हें बर दिखावे के लिए अपनी रियासत में आने की दावत दी। एक दिन राजा तीनों राजकुमारियों के साथ शहर से दूर एक झील के किनारे तफरी कर रहा था। सुबह का सुहाना वक्त था। तुलू होते सूरज की चमकीली किरणें झील के साफ और शफाफ पानी पर अटकेलियां कर रही थी। परिंदे पेड़ों की शाखों पर बहार का तराना अलाप रहे थे कि फटे पुराने कपड़े पहने एक फकीर उनके सामने हाथ फैलाकर खड़ा हो गया और बड़ी दर्दनाक आवाज में बोला, बाबा कुछ खुदा के नाम पर दे दो, 2-3 दिन से बड़ा भूखा हूँ। उस पर बड़ा राजकुमार आगे बढ़ा और झुड़क कर बोला, भाग जा यहाँ से। और ये कहकर उसे इतना जोर का धक्का दिया कि वो गरीब लुढ़कता हुआ एक पत्थर पर गिर पड़ा जिससे उसका सर फट गया। राजकुमारी इंदिरा और राजकुमार इंद्रजीत बातें करते हुए पीछे पीछे आ रहे थे। इंदिरा ने फकीर की ये दुर्गत बनी देखी तो उसका दिल भर आया। दौड़ती हुई फकीर के पास गई, सहारा देकर उठाया, सर से खून पोंछा और अपने गले से हीरों की माला उतार कर उसे दे दी। गरीब भिखारी की आंखों में आंसू उमड़ आए और वो लरसते हुए होंठों से दुआएं देता हुआ चला गया। राजा फिर तफरी में मशगूल हो गया, गोया कुछ हुआ ही नहीं। लेकिन उसने दिल ही दिल में इंदिरा की रहमदिली की तारीफ की। यकायक बड़ी राजकुमारी झील की तरफ इशारा करके बोली, वो क्या है? सबकी निगाहें उस तरफ उठ गईं। उन्होंने देखा कि झील के किनारे एक निहायत खूबसूरत कश्ती चांदी की जंजीर से बंधी खड़ी है। उसका सुनहरा रंग सोने को भी मात दे रहा था। बड़ी राजकुमारी की आंखें खुशी से चमकने लगी और वो मुट्ठियां भींच कर अपनी मंझली बहन से बोली, कुसुम देखो तो कितनी खूबसूरत कश्ती है। मालूम होता है खुदा ने हमारे लिए जन्नत से भेजी है। दिल चाहता है कि इसमें सवार होकर थोड़ी देर पानी का लुत्फ उठाएं। क्या तुम मेरे साथ चलोगी? कुसुम राजी हो गई मगर इंदिरा बोली, नामालूम किसकी कश्ती है और यहाँ क्यों खड़ी है? ऐसा ना हो कि हमें बाद में पछताना पड़े। बड़ी बहन बोली, तुम्हें तो जरा जरा सी बातों से डर लगता है। आओ बस थोड़ी देर घूम कर वापस आ जाएंगे। इंदिरा का दिल धक धक कर रहा था। वो कश्ती में सवार होने को तैयार न थी मगर दोनों बहनों ने जबरदस्ती खींचकर उसे भी अपने साथ बिठा लिया। वो चाहती थी कि जंजीर खोलकर कश्ती को आगे बढ़ाएं कि पानी में बड़े जोर का धमाका हुआ। एक बोना छलांग मारकर कश्ती पर चढ़ गया और बड़ी खौफनाक आवाज निकाल कर बोला, चले चलो चले चलो। राजा की आंखें खौफ के मारे खुली की खुली रह गईं। राजकुमारों ने तलवार निकालने के लिए हाथ बढ़ाए मगर उन्हें ऐसा मालूम हुआ जैसे किसी ने उनकी ताकत ही छीन ली हो और उन्हें पत्थर के बुत बना दिया हो। बोने ने हाथ बढ़ाकर जंजीर खोल दी और झील के नीले पानी में कश्ती धकेलते हुए बोला, अच्छा मेरे दोस्तों, खुदा तुम्हें सब्र की तौफीक अता फरमाए। तुम्हें अब मालूम हो गया होगा कि किसी गरीब का दिल दुखाने का क्या अंजाम होता है। तुम समझते थे कि तुम राजा हो और दुनिया की कोई ताकत तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, मगर अब तुम समझ गए होगे कि खुदा ने दुनिया में तुमसे भी बड़ी ताकतें पैदा की हैं। अच्छा महाराज,
چونکہ تمہاری چھوٹی لڑکی بہت رحم دل اور نیک ہے، اسی لیے وہ تمہیں تھوڑے دنوں کے بعد واپس مل جائے گی، مگر یہ دو راجکماریاں کبھی واپس نہیں آ سکیں گی۔ یہ سب کچھ اتنے تھوڑے عرصے میں ہوا کہ راجا ٹھیک طور پر سمجھ بھی نہ سکا کہ یہ کوئی خواب ہے یا حقیقت۔ چاروں کنارے پر کھڑے خوف بھری نگاہوں سے غائب ہوتی کشتی کو دیکھ رہے تھے، منہ پر قفل لگے ہوئے تھے، ہاتھ بے جان ہو چکے تھے، بس آنکھیں کھلی تھیں۔ ان کے دیکھتے ہی دیکھتے بونا کشتی کو تیز تیز دھکیلتا ہوا دوسرے کنارے پر ایک کنویں کے پاس لے گیا اور زور سے دھاڑ کر بولا، ہانگ ہونگ شانگ شونگ۔ فوراً ہی ایک ٹوکری جس میں مضبوط سی رسی بندھی ہوئی تھی کنویں کے منہ پر آئی اور بونا تینوں راجکماریوں کو ٹوکری میں بٹھا کر کنویں کی گہرائی میں غائب ہو گیا۔ جب بونا اور راجکماریاں نظروں سے اوجھل ہو گئیں تو راجا اور راجکماروں کو محسوس ہوا کہ ان کی کھوئی ہوئی طاقت واپس آ گئی ہے اور وہ پہلے کی طرح اپنے ہاتھ پاؤں کو حرکت دے سکتے ہیں۔ اف، یہ کیا ہوا؟ راجا چیخ کر بولا، اب کیا کریں؟ آئیے، یہ موقع وقت ضائع کرنے کا نہیں۔ راجکمار اندرجیت نے جلدی سے کہا، ہمیں کنویں پر پہنچنا چاہیے، شاید کچھ نشانات مل جائیں۔ چاروں تلواریں سونت کر جھیل کے کنارے دوڑنے لگے۔ کنویں پر پہنچ کر انہوں نے دیکھا کہ ٹوکری تو لٹک رہی ہے مگر نہ تو راجکماریوں کا کچھ پتہ ہے اور نہ ہی اس خبیث بونے کا۔ کنویں میں گھپ اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ راجا کی آنکھوں میں مایوسی جھلکنے لگی۔ سب سے پہلے راجکمار اندرجیت کے حواس ٹھکانے آئے اور وہ بڑے جوش سے بولا، میں ٹوکری میں بیٹھ کر کنویں میں جاتا ہوں، آپ لوگ محل میں جائیے۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ جب تک راجکماریوں کو واپس نہ لے آؤں گا اپنی صورت نہیں دکھاؤں گا۔ اندرجیت کا حوصلہ دیکھ کر بڑے راجکمار کو بھی جوش آ گیا اور وہ ہاتھ اٹھا کر بولا، ٹھہرو، تم نہیں، میں، کیونکہ میں سب سے بڑا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ چھلانگ لگا کر ٹوکری میں بیٹھ گیا اور آن کی آن کنویں کی ہیبتناک گہرائی میں گم ہو گیا۔ راجا اور راجکمار بہت دیر تک راجکمار کی راہ دیکھتے رہے مگر کوئی ایسی آواز سنائی نہ دی جس سے معلوم ہوتا کہ کنویں میں کوئی اندر گیا ہے۔ راجا نے کنویں کے اندر منہ ڈال کر اپنی پوری طاقت سے راجکمار کو آواز دی مگر اس کی اپنی ہی آواز کنویں میں گونج کر رہ گئی۔ شام کی تاریکی چھانے لگی۔ راجا اور راجکماروں کا بھوک کے مارے برا حال تھا۔ مجبوراً گھر لوٹے کہ کچھ کھا پی لیں اور پھر واپس آ کر راجکمار کا انتظار کریں۔ دوسرے دن صبح تڑکے ہی راجا راجکماروں اور بہت سے سپاہیوں کے ساتھ کنویں پر پہنچا، لیکن یہ دیکھ کر سخت پریشان ہوا کہ ٹوکری تو کنویں کے منہ پر لٹک رہی ہے مگر راجکمار اور راجکماریوں کا کچھ پتہ نہیں۔ راجکماریوں کا غم ہی کیا کم تھا کہ مہمان راجکمار سے بھی ہاتھ دھونے پڑ گئے۔ راجا کو پریشان دیکھ کر منجلے راجکماروں نے کنویں میں جانے کی خواہش ظاہر کی۔ راجا نے پہلے تو بہت روکا مگر جب اس نے ضد کی تو اجازت دے دی اور پھر وہ پہلے راجکمار کی طرح کنویں کی ہولناک تاریکیوں میں غائب ہو گیا۔ تیسرے دن چھوٹے راجکمار اندرجیت نے کمر باندھی۔ راجا کے آنسو نکل آئے۔ وہ بولا، بیٹا، 3 بیٹیاں کھو چکا ہوں، 2 مہمان گوا دیے ہیں، اب تو بھی جا رہا ہے، تیرے باپ کو میں کیا منہ دکھاؤں گا؟ اندرجیت تسلی دے کر بولا، آپ فکر نہ کریں، قدرت کو منظور ہوا تو بہت جلد واپس لوٹوں گا۔ میرا دل کہہ رہا ہے کہ یہ مہم میرے ہاتھوں سر ہوگی۔ راجا نے چار و ناچار اسے بھی رخصت کیا اور خود روتا پیٹتا محل کو چلا گیا۔ اندرجیت ابھی ٹوکری میں سنبھل کر بیٹھنے بھی نہ پایا تھا کہ وہ نیچے سرکنا شروع ہو گیا۔ وہ قسمت پر بھروسہ کیے کنویں کی ہیبتناک اندھیرے سے گزر رہا تھا۔ ایک ہاتھ تلوار کے قبضے پر تھا اور دوسرا رسی کو مضبوطی سے پکڑے ہوئے تھا۔ تھوڑی دور جانے کے بعد اسے ایک طرف دھیمی دھیمی سی کچھ روشنی نظر آئی، پھر جوں جوں ٹوکری نیچے سرکتی گئی روشنی بڑھتی گئی، یہاں تک کہ ٹوکری ایک جھٹکے کے ساتھ ٹھہر گئی۔ وہ سمجھ گیا کہ تہ آ گئی۔ یہ عجیب و غریب کنواں تھا، اس میں پانی کی ایک بوند تک نہ تھی۔ وہ جلدی سے ٹوکری سے کود کر روشنی کی طرف بڑھا۔ پاس جا کر معلوم ہوا کہ دروازہ ہے اور اس کی جھریوں سے روشنی آ رہی ہے۔ اس نے دروازے کو زور سے دھکا دیا تو وہ ایک ہی جھٹکے میں کھل گیا۔ اب اس کی نظروں کے سامنے ایک نہایت خوبصورت اور حسین منظر تھا۔ اس نے دیکھا کہ وہی آسمان ہے، وہی زمین ہے، ہر طرف نرم نرم گھاس کا فرش بچھا ہوا ہے، ننھی ننھی رنگ برنگی خوبصورت چڑیا درختوں پر پھدک رہی ہیں اور میدان میں طرح طرح کے جانور
بڑی آزادی اور اطمینان سے چرتے پھر رہے ہیں، لیکن کوئی آدم ذات نظر نہ آیا۔ میدان کے اس طرف ایک خوشنما باغ تھا جس میں ایک نہایت خوبصورت محل بنا ہوا تھا۔ یہ دل فریب اور پیارا سما دیکھ کر راجکمار کا دل بلیوں اچھلنے لگا اور وہ بے اختیار محل کی طرف بڑھا۔ وہ سوچنے لگا شاید یہ وہی سدا بہار ملک ہے جس کے متعلق ہم بچپن سے کہانیوں میں سنتے چلے آئے ہیں، کہ یہاں نہ کوئی دکھ درد ہے اور نہ غم، سب لوگ خوش و خرم رہتے ہیں، نہ کبھی بیمار پڑتے ہیں نہ مرتے ہیں، ہمیشہ زندہ رہتے ہیں اور ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ وہ اس طرح سوچتا ہوا محل کے دروازے کے پاس پہنچا اور سوچنے لگا کہ اندر جائے یا نہ جائے، کہ اتنے میں محل کا پھاٹک خود بخود کھل گیا اور ایک نہایت میٹھی اور پیاری آواز آئی، تشریف لے آئیے۔ وہ محل کی سجاوٹ اور قیمتی سامان کو آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھ رہا تھا۔ اس نے ایسے بڑھیا قالین اور اتنی نفیس کرسیاں خواب میں بھی کبھی نہیں دیکھی تھی۔ وہ جب کسی کمرے کے دروازے کے قریب پہنچا تو وہی دل لبھانے والی آواز تشریف لائیے، اور وہ بغیر کسی جھجک یا خوف کے اندر گھس جاتا جیسے اسی کا محل ہو۔ محل کی خوبصورتی سے تو اس کا دل باغ باغ ہو رہا تھا، مگر اس چیز سے اسے سخت پریشانی اور الجھن بھی ہو رہی تھی کہ آخر اس محل میں رہتا کون ہے۔ ایک مسہری پر سستانے کے لیے لیٹ گیا۔ وہ سونا چاہتا ہی تھا کہ طرح طرح کے کھانوں کی خوشبو سے سارا کمرہ مہک اٹھا۔ پلٹ کر دیکھا تو ایک میز پر سونے چاندی کے برتنوں میں قسمہ قسم کے لذیذ کھانے رکھے تھے۔ صبح کے ناشتے کے بعد اس کے حلق سے ایک دانہ بھی نہ اترا تھا۔ بھوک کے مارے آنتیں اینٹھی جا رہی تھی۔ بےتابی سے کھانے کی طرف لپکا اور چاہتا تھا کہ ایک ہی لقمے میں ساری پلیٹ حلق میں اتار لے۔ فوراً ہی خیال آیا، خدا جانے اس محل کا مالک کون ہے اور یہ کھانا یہاں کیوں رکھا ہے؟ بلا پوچھے کسی کا کھانا کھا لینا ایمانداری کے خلاف ہے۔ یہ سوچ کر وہ بیٹھ گیا اور انتظار کرنے لگا کہ کوئی آئے اور اسے کھانے کا کہے تو وہ کھائے۔ یکایک پاس کے آتش دان میں آگ بھڑکنے لگی اور اس کے اٹھتے ہوئے شعلوں میں اندرجیت کو اسی خوفناک بونے کا مسکراتا ہوا چہرہ نظر آیا جو راجکماری کو کشتی میں بٹھا کر اس عجیب و غریب دنیا میں لے آیا تھا۔ اسے دیکھتے ہی دیکھتے اندرجیت کی تھرتھری بن گئی۔ بونا اسے ڈرتا ہوا دیکھ کر نرمی سے بولا، ڈرو نہیں میرے ننھے راجکمار، میں اپنے لوگوں کا دوست اور بروں کا دشمن ہوں، اور تم اچھے ہو۔ تم اتنی دور سے چل کر یہاں آئے ہو، صبح سے تم نے کچھ بھی نہیں کھایا، کھانا کیوں نہیں کھاتے؟ راجکمار ڈرتے ڈرتے بولا، جانے ہی کس کا کھانا ہے، بغیر پوچھے کسی کی کوئی چیز کھا لینا تو بری بات ہے۔ بونے نے کہکا لگایا، تمہاری ایمانداری کی میں تعریف کرتا ہوں، مگر افسوس کہ تمہارے دونوں دوست جو تم سے پہلے یہاں آئے تم جیسے ایماندار نہ تھے۔ وہ کھانے کو دیکھتے ہی ٹوٹ پڑے اور اب وہ ایسی حالت میں ہیں کہ انہیں نہ بھوک لگتی ہے اور نہ پیاس۔ وہ دیکھو۔ بونے نے ایک طرف اشارہ کیا اور راجکمار کا یہ دیکھ کر خون خشک ہو گیا کہ راجکماروں جیسی صورت کے پتھر کے دو بت رکھے تھے۔ مگر تم نہ گھبراؤ، بونا بولا، میں تم سے بہت خوش ہوں۔ آؤ میرے ساتھ کھانا کھاؤ، تم میرے مہمان ہو، ایماندار مہمان۔ یہ کہہ کر وہ آتش دان میں سے نکل کر قہقہے لگاتا ہوا کھانے کی میز پر بیٹھ گیا اور راجکمار کا ہاتھ پکڑ کر اسے بھی اپنے ساتھ بٹھا لیا۔ اندرجیت نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ بونا ہاتھ اٹھا کر بولا، نانا پہلے کھانا کھا لو، میں جانتا ہوں کہ تم کس لیے یہاں آئے ہو۔ اطمینان رکھو، تمہاری راجکماری میرے پاس بالکل محفوظ ہے۔ اسے تو میں یوں ہی اپنے ساتھ لے آیا تھا، ورنہ اس نیک دل لڑکی کے ساتھ مجھے کوئی دشمنی نہیں۔ رہیں دوسری راجکماریاں تو اگرچہ ان سے میں سخت ناراض ہوں، لیکن صرف تمہاری اور راجکماری اندرا کی خاطر ان کا قصور معاف کرنے کو تیار ہوں۔ اگر تم مجھ سے وعدہ کرو کہ ان کو نیک دل لڑکیاں بنا سکو گے تو میں تمہیں ان کا پتہ بتا دوں گا۔ راجکمار بولا، میں اس کا وعدہ کرتا ہوں کہ آئندہ کبھی وہ کسی غریب کا دل نہیں دکھائیں گے۔ اچھا، تو کل صبح میں ان کا پتہ بتا دوں گا، اب تم آرام کرو۔ یہ کہہ کر بونا چھلاوے کی طرح غائب ہو گیا اور راجکمار مسہری پر آرام کرنے کے لیے لیٹ گیا۔ سب کو اندرجیت کی آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا کہ بونا اس کے سرہانے بیٹھا اسے گھور گھور کر دیکھ رہا ہے۔ وہ گھبرا کر اٹھ گیا۔ بونا آہستہ سے بولا، تم صبح کو بہت دیر سے اٹھتے ہو، یہ بہت بری عادت ہے۔ اچھا اب دھیان دے کر میری بات سنو۔
یہ کہہ کر وہ اپنی داڑھی سہلانے لگا، پھر آگے کو جھک کر بولا، میرے دوست، تم اگر ہمت سے کام لوگے تو راجکماریوں کو حاصل کر سکو گے۔ سنو، وہ دونوں دیو کے قبضے میں ہیں۔ میں جب انہیں لایا تو وہ مجھ سے چھین کر لے گئے۔ اب یہ تمہارا کام ہے کہ تم ان سے پنجے سے چھڑا لاؤ۔ یہاں سے 50 میل دور میرے ملک کی سرحد ختم ہو جاتی ہے اور پرستان کا علاقہ شروع ہو جاتا ہے۔ سرحد سے کچھ ہی فاصلے پر دیو کے بادشاہ کا محل ہے، جس کے پاس منجلی راجکماری ہے۔ جب تم اسے چھڑا لو تو اس سے 50 میل دور دوسرے دیو کا محل ہے اور وہاں بڑی راجکماری قید ہے۔ جب ان دونوں کو رہا کر لو تو سیدھے میرے پاس آنا، میں چھوٹی راجکماری کو بھی تمہارے سپرد کر دوں گا۔ مگر یہ بڑی ہوشیاری اور جوان مرتی کا کام ہے، ذرا سی بھول چوک یا بے ہمتی سے بنا بنایا کام بگڑ جائے گا اور تمہاری جان کے لالے بھی پڑ سکتے ہیں۔ اتنا کہہ کر وہ راجکمار کا ہاتھ پکڑ کر استبل میں لے گیا اور اسے ایک نہایت تیز رفتار گھوڑا دیا، جس پر بیٹھ کر راجکمار دیو کے محل کی طرف روانہ ہو گیا۔ دن بھر لگاتار چلنے کے بعد راجکمار شام کے قریب محل کے پاس پہنچا۔ راجکماری کسم اسے دیکھتے ہی دوڑ پڑی۔ اندرجیت نے شروع سے آخر تک اسے سارا قصہ سنایا، تسلی دی اور بتایا کہ اب میں تمہیں لینے آیا ہوں، جلد تیار ہو جاؤ۔ راجکماری بولی، یہ وقت جانے کا نہیں، کیونکہ دیو آتا ہی ہوگا۔ اس رات تو تم یہیں رہو، سب کو جب وہ سیر و شکار کو نکل جائے گا تو ہم بھاگ جائیں گے۔ راجکمار کو بھوک لگ رہی تھی۔ جب راجکماری نے اس کے آگے کھانا لا کر رکھا تو وہ دیوانوں کی طرح ٹوٹ پڑا، مگر ابھی آدھے پیٹ ہی کھانے پایا ہوگا کہ بڑے زور کی گرج سنائی دی اور ساتھ ہی سارا محل تھر تھر کانپنے لگا۔ راجکمار نے خوفزدہ نگاہوں سے راجکماری کو دیکھا۔ وہ گھبرا کر بولی، وہ کمبخت آ رہا ہے، تم اس الماری کے پیچھے چھپ جاؤ، جب وہ کھانا کھا کر سو جائے گا تو میں تمہیں نکال لوں گی۔ راجکمار جلدی سے الماری کے پیچھے چھپ گیا۔ اتنے میں دیو بھی آ پہنچا۔ اس کی پیٹھ پر گائے، بکرا اور ایک ہرن بندھا ہوا تھا۔ آج شکار ملنے میں بڑی دقت ہوئی۔ وہ گرج کر بولا، خیر آج آدھا پیٹ ہی سہی، سب کو دیکھا جائے گا۔ یہ کہہ کر اس نے جلدی جلدی سارا شکار ہڑپ کر لیا اور پھر وہیں فرش پر اوندھا لیٹ کر سو گیا۔ راجکماری نے آہستہ سے راجکمار کو کمرے سے باہر نکالا اور اس طرح دبے پاؤں اسے دوسرے کمرے میں لے گئی۔ سب کو جب دیو شکار کی تلاش میں جنگل کی طرف نکل گیا تو راجکماری نے اندرجیت کو اس محل کا پتہ بتایا جہاں اس کی بڑی بہن قید تھی۔ راجکمار بولا، میں راجکماری کو لے کر کل صبح تک یہاں پہنچ جاؤں گا، تم گھوڑے پر زین کس کر تیار رہنا، کیونکہ ہم نے اگر ذرا سی بھی دیر کی تو پھر ہمارا خدا ہی حافظ ہے۔ یہ کہہ کر وہ گھوڑے کو ایڑ لگا کر آگے بڑھ گیا۔ دوپہر کے وقت وہ اس محل میں پہنچا جہاں بڑی راجکماری قید تھی۔ دیو باہر گیا ہوا تھا اور راجکماری بیٹھی اپنی قسمت کو رو رہی تھی۔ اندرجیت کو دیکھ کر اچھل پڑی۔ اندرجیت جلدی سے بولا، جلدی کرو، باہر گھوڑا تیار ہے، میں تمہیں لینے آیا ہوں۔ راجکماری بغیر کچھ کہے سنے اس کے ساتھ ہو لی۔ راجکماری کسم ان کا انتظار کر رہی تھی۔ انہیں آتا دیکھ کر وہ جھٹ پٹ گھوڑے پر سوار ہوئی اور پھر تینوں ہوا سے باتیں کرنے لگے۔ سارا دن چلنے کے بعد رات کے وقت وہ بونے کے ملک کی سرحد میں پہنچے۔ تب کہیں ان کی جان میں جان آئی۔ محل میں پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ چھوٹی راجکماری اندرا کھانا میز پر رکھے ان کی راہ تک رہی تھی۔ تینوں کا بھوک کے مارے برا حال تھا، مگر جب انہوں نے پتھر کے بتوں کی طرف دیکھا تو غمزدہ ہو گئے اور ہر ایک نے کھانے سے ہاتھ کھینچ لیا۔ یہ دیکھ کر بونے کا دل پسیج گیا اور اس نے منتر پڑھ کر دونوں راجکماروں کو جیتا جاگتا انسان بنا دیا۔ اس کے بعد سب نے خوب مزے لے کر کھانا کھایا۔ بونا بھی انہیں خوش ہوتا دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ کھانے سے فارغ ہو کر کچھ دیر خوش گپیاں ہوتی رہیں اور پھر بونا اپنے مہمانوں کو ساتھ والے کمرے میں لے گیا جہاں ایک میز پر سونے کے 3 تاج رکھے تھے۔ بونے نے ایک ایک کر کے تاج تینوں راجکماریوں کو دیا اور بولا۔ بونا راجکماروں اور راجکماریوں کو لے کر کنویں پر پہنچا جہاں ٹوکری اسی طرح لٹک رہی تھی۔ جانے سے پہلے میں تمہیں چند نصیحتیں کرتا ہوں، امید ہے تم توجہ سے سنو گے۔ بونا بولا، پہلے تو یہ کہ کسی غریب آدمی کا دل نہ دکھانا، دوسرے یہ کہ تم تینوں ایک ہی دن اور ایک ہی وقت میں شادی کرنا، تیسرے یہ کہ جو میں نے تمہیں تاج دیے ہیں انہیں کبھی اپنے سے جدا نہ کرنا، ورنہ نتیجے کہ تم خود ذمہ دار ہوگے۔ سب نے اس کا حکم بجا لانے کا وعدہ کیا اور کنویں میں داخل ہو گئے۔
इंद्रजीत ने दूसरे राजकुमारों और राजकुमारियों की बातों से अंदाज़ा लगाया कि उनकी नीयत में बदी है और वो हम दोनों को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। वो राजकुमारी इंदिरा से चुपके से बोला, तुम अपना ताज मुझे दे दो। मुझे तुम्हारी बहनों और उनकी मंगेतरों की आंखों में बेईमानी दिखाई दे रही है। तुम सबसे आखिर में ऊपर जाना, तुम्हारे बाद मैं आऊँगा। राजकुमारी ने ताज उसके हवाले कर दिया। जब तीनों राजकुमार और राजकुमारियां ऊपर पहुंच गए तो राजकुमारी इंदिरा ने जोर से चीख कर कहा, अब मैं आ रही हूँ, होशियार हो जाओ, मेरे बाद राजकुमार इंद्रजीत आएंगे। ये कहकर वो टोकरी में बैठ गए और ऊपर पहुंच गई। थोड़ी देर बाद टोकरी इंद्रजीत को लेने आई तो उसे एक तरकीब सूझी। उसने बजाय इसके कि खुद टोकरी में बैठता एक बड़ा सा पत्थर उसमें रख दिया और इंतज़ार करने लगा। वही हुआ जो इंद्रजीत ने ख्याल किया था। अभी टोकरी अध भर भी पहुंचने न पाई थी कि रस्सी टूट गई और टोकरी धड़ाम से नीचे गिर पड़ी। साथ ही राजकुमारी इंदिरा की चीख सुनाई दी, ये क्या हो गया? इंद्रजीत दांत पीस कर बोला, कमबख्त, मुझे मारना चाहते थे, मैंने ही इनकी जान बचाई और मेरी ही जान के पीछे हाथ धो के पड़ गए। खैर चलो, आज मैं और यहाँ ठहर जाऊंगा। वो तो समझते होंगे कि मेरा खात्मा हो गया। वो वापस बोने के महल में पहुंचा और एक मसहरी पर आराम करने के लिए लेट गया। सुबह को वो आंखें मलता हुआ उठा तो बोना बोला, आप फिर तशरीफ ले आए? राजकुमार जल्दी से बोला, दरअसल बात यह है कि बोना हाथ उठाकर बोला, मैं सब कुछ जानता हूँ, आपको बताने की ज़रूरत नहीं। अब ये बताइए कि आप वापस जाना चाहते हैं या इस खाकसार के घर ही पर धरना मारने का इरादा है? मैं अपने शहर जाना चाहता हूँ, राजकुमार ने जवाब दिया। अच्छा, तो ये लीजिए, ये एक डबिया मैं आपको देता हूँ। इसमें जब आप इसको खोलेंगे तो मैं फ़ौरन आपकी मदद को पहुँच जाऊँगा। अब आप आंखें बंद कर लें। राजकुमार ने झट आंखें मीच लीं और थोड़ी देर बाद खोलीं तो क्या देखता है कि वो एक छोटे से कस्बे में एक लोहार की दुकान के सामने खड़ा है। इस सफ़र में उसे 15 रोज़ लग गए थे। सारे कपड़े मैले और जगह जगह से फट गए। उसकी सूरत देखकर ऐसा मालूम होता था कि किसी भट्टी में कोयला झोंक कर आ रहा है। वो आहिस्ता आहिस्ता चलकर बूढ़े लोहार के सामने जा खड़ा हुआ, जो एक फावड़ा बनाने में मशगूल था। बूढ़े ने नज़र उठाकर उसकी तरफ देखा और पूछा, तुम कौन हो? राजकुमार बोला, मैं एक गरीब आदमी हूँ, भूखा हूँ, कुछ खाने को मिलेगा? लोहार झड़क कर बोला, शर्म नहीं आती? भीख मांगते हो? मेहनत मजदूरी करो, दुनिया में इतना काम है कि तुम आसानी से अपनी रोज़ी कमा सकते हो। कहाँ जाऊँ, किससे कहूँ? आप ही मुझे काम दे दीजिए। राजकुमार आजी से बोला। हाँ, ये बात कही ना तुमने। लोहार खुश होकर बोला, तुम आज से मेरे साथ काम किया करो, मैं खाना कपड़ा और खर्च के लिए कुछ पैसे दे दिया करूँगा। बोलो, मंजूर है? राजकुमार ने मंजूर कर लिया और वो उस दिन से लोहार के साथ काम करने लगा। इंद्रजीत को 1 महीना लोहार के यहाँ काम करते हो गया। वो सोच रहा था कि कुछ पैसे पास आ जाएं तो अपनी शक्ल सूरत संभाल कर घर जाऊं। एक दिन पड़ोस के गांव का एक दर्जी, जो लोहार का बड़ा गहरा दोस्त था और अक्सर उसके यहाँ आया करता था, गांव आया। ये दर्जी, जिसका नाम ज्ञानी था, गप्पे हाँकने में बड़ा मशहूर था। आते उसने इधर उधर की खबरें सुनाना शुरू कर दी। फिर बोला, अरे तुमने सुना होगा कि हमारे राजा की 3 लड़कियां और उनके मंगेतर अजीब व गरीब तरीके से गायब हो गए थे। अरे लोग कहते हैं कि उन्हें परियां उठाकर ले गई थी। अभी थोड़े दिनों की तो बात है, वो वापस आ गए, मगर सबसे छोटा राजकुमार, जिसका नाम इंद्रजीत है, अभी तक नहीं आया। दोनों बड़ी राजकुमारियों के पास सोने के 2 खूबसूरत ताज हैं जो उन्हें परियों ने दिए हैं। 1 हफ्ता पहले उन दोनों की शादी थी, मगर ऐन वक्त पर एक अजीब वाकया हो गया। अरे जानते हो क्या हुआ? दर्जी ये कहकर खामोश हो गया। लोगों ने बड़ी बेसब्री से पूछा कि क्या हुआ? अरे हुआ कुछ ये, एकदम जमीन फट गई और दोनों राजकुमारियां और राजकुमार उसमें समा गए। सब लोग खौफजदा होकर भागने लगे। थोड़ी थोड़ी देर बाद जमीन ने उन्हें बाहर फेंक दिया। इस वक्त उनकी सूरत देखने के काबिल नहीं है। ऐसा मालूम होता है कि किसी गंदी नाली में से निकल कर आ रहे हैं। सारे कपड़े कीचड़ में लथपथ थे और चेहरे पर भी गंदगी थपी हुई थी। तमाम लोग चीखें मारते हुए महल से भाग गए। इसके बाद राजा ने ऐलान किया है कि क्या? इंद्रजीत ने जल्दी से पूछा। दर्जी बोला,
अरे बता तो रहा हूँ, राजा ने ऐलान किया है कि तीनों राजकुमारों की शादी एक साथ होगी, मगर चूंकि छोटी राजकुमारी का ताज कहीं खो गया है, इसीलिए जो शख्स उसके लिए वैसा ताज बनाकर लाएगा उसी के साथ उसकी शादी कर दी जाएगी। अब बताओ मेरे दोस्त। दर्जी लोहार से बोला, क्या इरादा है? क्या तुम वैसा ताज बना सकते हो? बूढ़े लोहार ने एक ठंडी सांस भरी और सर झुका लिया। दर्जी चला गया तो राजकुमार लोहार से बोला, बाबा तुम राजा के महल जाओ और ताज का नमूना और थोड़ा सा सोना ले आओ। मुझे यकीन है कि मैं ऐसा ताज बना लूँगा। बूढ़ा पहले तो ये समझा कि लड़के का दिमाग खराब हो गया है, मगर जब उसने बहुत जिद की तो मजबूरन वो महल में पहुंचा और राजा से ताज का नमूना और सोना लाकर राजकुमार के हवाले कर दिया। शाम को राजकुमार बोला, बाबा अब तुम सो जाओ, मैं ताज बनाता हूँ। ये कहकर वो दुकान की तरफ चला गया। सुबह को सूरज भी निकलने न पाया था कि लोहार ने आकर दुकान का दरवाज़ा खटखटाया। कहो मियाँ लड़के, ताज तैयार हो गया? लोहार हंसकर बोला, जी हाँ, ये देखिए। लोहार ने ताज हाथ में लेकर देखा तो उसकी हैरत की कोई इंतहा न रही। बिल्कुल वैसा ही ताज था जैसा कि वो महल में देख कर आया था। वो फौरन महल पहुंचा और वो ताज राजा के हुजूर में पेश किया। राजा ने गौर से ताज को देखा तो खुश होकर बोला, खूब खूब, बहुत खूब, बिल्कुल वैसा है जैसा उन दोनों का है। महाराज, लोहार हाथ जोड़कर बोला, मैं बूढ़ा आदमी हूँ, मेरी जिंदगी के दिन पूरे हो चुके हैं, मुझे अब किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं। मुझे कल खुदा को मुंह दिखाना है, इसीलिए मैं सच सच बात बताए देता हूँ। असल में ये ताज मैंने नहीं बल्कि मेरे एक शागिर्द ने बनाया है। वो बहुत होशियार और अक्लमंद नौजवान है, इसीलिए मेरी ख्वाहिश है कि उसका हक उसको मिलना चाहिए। राजा ने कुछ देर सोचा और फिर राजकुमारी इंद्र को बुलाकर पूछा, क्या तुम उस आदमी से शादी करने पर रजामंद हो जिसने ये ताज बनाया है, अगरचे वो लोहार ही क्यों ना हो? ये कहकर राजा ने उसके हाथों में वो ताज थमा दिया। राजकुमारी ने उलट पुलट कर ताज को देखा तो उसकी आंखों में खुशी के आंसू उमड़ आए। ये वही ताज था जो उसने कुएं से निकलते वक्त इंद्रजीत को दिया था। ताज को देखकर उसे यकीन हो गया कि राजकुमार सही सलामत है और ये ताज उसी ने भेजा है। राजकुमारी की रजामंदी पाकर राजा ने बड़े राजकुमार को हुक्म दिया कि एक उम्दा बग्गी लेकर लोहार के घर से उस नौजवान को ले आओ। राजकुमार दिल ही दिल में बुरा भला कहता लोहार के घर पहुंचा। क्या देखता है कि एक मैला कुचैला सा नौजवान जिसके हाथ पांव पर मन भर खाक धूल लगी हुई है, दरवाजे पर बैठा है। क्या तुम ही वो शख्स हो जिसने ताज बनाया है? राजकुमार ने हकारत से पूछा। जी हाँ, मैं ही हूँ, इंद्रजीत ने मुस्कुराकर जवाब दिया। अच्छा? राजकुमार नफरत से मुंह फेर कर बोला, जल्दी से नहा धोकर नए कपड़े बदल लो, तुम्हें महाराज ने याद फरमाया है। मेरे पास इन कपड़ों के अलावा और कोई कपड़े नहीं, इंद्रजीत बोला। अगर आप मुझे इसी तरह ले जाने पर तैयार हैं तो चलता हूँ। राजकुमार ने दिल में सोचा कि चलो, मेरा क्या हर्ज है, दरबार में इसकी खूब बेइज्जती होगी और राजा जूते लगवा कर निकाल देगा। ये सोचकर उसने इंद्रजीत को बग्गी के अंदर बिठा लिया। राजा का महल थोड़ी ही दूर रह गया तो अचानक इंद्रजीत के बोने की डिबिया याद आई। उसने जेब से डिबिया निकाली और जूं ही उसका ढकना खोला, बोना अकड़ कर खड़ा हो गया। कहो मेरे दोस्त, क्या चाहते हो? उसने पूछा। सुनो, इंद्रजीत ने आहिस्ता से कहा, तो मुझे फौरन ही लोहार के घर पहुंचा दो और बग्गी में मेरे बजाय ईंट पत्थर भर दो। पलक झपकते में ही बोने ने उसके हुक्म के मुताबिक सब कुछ कर दिया और जब गाड़ी महल पहुंची और उसका दरवाज़ा खोला गया तो राजा ये देखकर हैरान रह गया कि उसमें पत्थर भरे हुए हैं। इसका क्या मतलब? राजा गुस्से से बोला, तुम मुझसे मजाक करना चाहते हो? अगर तुम राजकुमार ना होते तो मैं तुम्हें सजा देता, और ऐसी सजा देता कि उम्र भर याद रखते। राजकुमार गर्दन झुकाए चुपचाप खड़ा रहा। उसकी अकल हैरान थी कि ये हुआ क्या। थोड़ी देर बाद जब राजा का गुस्सा कम हुआ तो वो मंझले राजकुमार की तरफ मुड़ा और बोला, जाओ तुम उस नौजवान को लेकर आओ। मंझला राजकुमार बग्गी में बैठकर लोहार के घर पहुंचा और इंद्रजीत को अपने साथ लेकर महल में आया, मगर इस दफा बग्गी का दरवाज़ा खोला गया तो उसमें रेत भरी हुई थी। राजा के गुस्से का ठिकाना न रहा।
وہ زمین پر پیر مار کر بولا، یہ سب احمق اور بے وقوف ہیں، میں خود جا کر اسے لاؤں گا، فوراً گاڑیاں تیار کرو۔ حکم کی دیر تھی کہ بگیاں تیار ہو گئیں۔ راجہ بہت سے سپاہیوں کے ساتھ لوہار کے گھر پہنچا اور اندرجیت کو گاڑی میں سوار کرا کے محل کی طرف روانہ ہوا۔ راستے میں اندرجیت نے ڈبیا کھولی اور ہلکے سے بولا، جلدی کرو، یہ میلے کچیلے کپڑے اتار کر مجھے راج کماروں والے کپڑے پہنا دو۔ الفاظ اس کے منہ سے ابھی پورے نکلے بھی نہ پائے تھے کہ بونا اس کا حکم بجا لایا اور پھر راجکمار کو سلام کر کے بولا، اچھا میرے دوست، اب میرا کام ختم ہوا، اب میں تمہارے پاس کبھی نہیں آؤں گا، الوداع الوداع۔ یہ کہہ کر ڈبیا سمیت غائب ہو گیا۔ شاہی جلوس محل کے دروازے پر پہنچا تو فوجیوں نے سلامی دی اور تمام راجکماریاں اور رانیاں راجہ کے استقبال کے لیے محل کے دریچوں میں آ کر کھڑی ہو گئیں۔ سب سے پہلے راجہ بگی میں سے نکلا اور پھر اس کا دروازہ کھول کر اندرجیت کو اتارا۔ راجکمار اسے زرق برق پوشاک میں دیکھ کر دنگ رہ گئے اور راجکماری اندرا خوشی کے مارے غش کھا کر گر پڑی۔ رات کو سارے شہر میں چراغاں کیا گیا، غریبوں اور مسکینوں میں خیرات تقسیم کی گئی، گھر گھر خوشی کے جشن منائے گئے۔ اندرجیت نے شروع سے آخر تک سارا قصہ راجہ کو سنایا۔ راجہ غصے سے دانت پیس کر بولا، بیٹا کیا کروں، اب تو میں انہیں زبان دے چکا ہوں، ورنہ ابھی ان کو سولی پر چڑھوا دیتا۔ خیر اب تم بھی انہیں معاف کر دو۔ ایک ہفتے بعد تینوں راجکماروں اور راجکماریوں کی بڑے دھوم دھام سے شادی ہو گئی۔ دوسرے دن راجہ نے دونوں بڑے راجکماروں کو ان کی دلہنوں سمیت ان کے ملکوں کو رخصت کر دیا اور چھوٹے راجکمار کو اپنی سلطنت سونپ کر خود گیان و دھیان میں مشغول ہو گیا۔ اندرجیت نے سلطنت کا انتظام بہت خوش اسلوبی سے چلایا۔ رعایا اس پر جان نچھاور کرنے لگی اور اس طرح وہ آرام و اطمینان سے زندگی بسر کرنے لگے۔ اگر آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں کل ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔